वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, 2 हफ्ते कबल 10 मई को पाकिस्तान के आर्मी चीफ और DGISI ने अफगानिस्तान का दौरा किया, जिसका मकसद अफगानिस्तान में क़याम अमन के लिए गनी हुकूमत से बातचीत करना था। सारी दुनिया अफगानिस्तान में जो अमन बहाली के लिए पाकिस्तान की कोशिशें हैं उससे वाकिफ़ है। अमरीका तालिबान मुआहदा हो और बाइडन के आने के बाद इस मुआहदे को दरपेश जो ख़तरात हों उनको कम करने के लिए अगर किसी मुल्क ने सबसे ज़्यादा किरदार अदा किया है तो वो है पाकिस्तान, जिसने तालिबान और अमरीका, इसके अलावा तालिबान और अफगान हुकूमत में पैदा होने वाली तलखियों को कम करने की कोशिशें की हैं और अब तक कर रहा है। मगर अमरीकी सदर बाइडन के 14 अप्रैल को अफवाज के इनखला के ऐलान के बाद अफगानिस्तान में अमन के लिए इंडिया के बाद सबसे बड़ा ख़तरा खुद अफगान हुकूमत बनी हुई है, क्योंकि अशरफ गनी और उनके NSA हमदुल्ला मोहिब ने इस मामले को ख़राब करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। इन्हीं 2 हज़रात ने हाल ही में पाकिस्तान से मुतल्लिक इल्ज़ामात से भरपूर ज़बान इस्तेमाल की है। सदर अशरफ गनी एक तरफ पाकिस्तानी हुकाम से ताउन चाहते हैं और जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो क्वेटा शोरा, मीरान शाह शूरा जैसे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। अफगान तालिबान का सियासी दफ्तर कतर में है और एक्सटेंडेड ट्रोइका यानी पाकिस्तान, चाइना, रशिया और यूनाइटेड स्टेट्स ने हालिया बातचीत का दौर भी दोहा में किया है। तो फिर पाकिस्तान पर गनी साहब के इन इल्ज़ामात का मकसद आखिर क्या है? क्या ये सिर्फ माहौल को ख़राब करना है? क्योंकि ना तो वो अमरीकी अफवाज का इनखला चाहते हैं और ना ही तालिबान के साथ अमन के लिए कोई पेशरफ्त करने में संजीदा नज़र आते हैं। गनी हुकूमत, जिसको काबुल की हुकूमत कहा जाता है, करप्शन और बदतरीन कारकर्दगी इस इंतज़ामिया की वजह शोहरत है। उनके दौरे हुकूमत में अफगानिस्तान में करप्शन में बेपनाह इजाफा हुआ है। खुद अशरफ गनी पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने अपने भाई हशमत गनी की जो माइनिंग कंपनी है उसको कॉन्ट्रैक्ट्स दिए हैं। ये माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट्स कई $100 मिलियन मालियत के हैं। यही नहीं, अशरफ गनी ट्रंप इंतज़ामिया को अमरीकी फ़ौज अफगानिस्तान में रखने के बदले बतौर रिश्वत भी ऐसे ही माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट्स जो हैं वो ऑफ़र कर चुके हैं। इसीलिए SOSI वर्जीनिया बेस्ड अमरीकी कंपनी, जिसका अमरीकी इंटेलिजेंस और मिलिट्री से गहरा ताल्लुक है, इसी SOSI और अपने भाई हशमत गनी की कंपनी को माइनिंग कॉन्ट्रैक्ट्स कुनर और जनूबी अफगानिस्तान में अवार्ड किए गए हैं। अफगान नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र की अगर बात करें, हमदुल्ला मोहिब साहब का अगर जिक्र करें तो उन्होंने सफारती आदाब और इखलाकी हदूद दोनों को पामाल करते हुए पाकिस्तान नफरत में हर हद पार कर दी है। ऐसा पहली बार नहीं हुआ। अप्रैल में इंडिया में एक कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान को अफगान मुहाजिरीन और कौम परस्तों के जरिए नताइज भुगतने की धमकियां भी दे चुके हैं। और फिर 13 मई को हमदुल्ला मोहिब ने पाकिस्तान के खिलाफ इंतहाई नाजेबा ज़बान इस्तेमाल की है जब वो नंगरहार में एक अवामी जलसे में तकरीर कर रहे थे। मोहिब ने पाकिस्तान के मुताल्लिक झूठ बोले और पाकिस्तान को दुश्मन करार दिया और सबसे बढ़कर पाकिस्तान के लिए इंतहाई घटिया ज़बान जो है वो इस्तेमाल की। शायद हमदुल्ला मोहिब 2019 में अशरफ गनी के सिक्योरिटी एडवाइज़र जनरल हबीबुल्लाह अहमदज़ई के लगाए हुए इल्ज़ामात से वाकिफ़ नहीं या फिर भूल गए, जिनके मुताबिक काबुल का जो सदारती महल है वो जिनसी दरिंदों का गढ़ बना हुआ है और अगर आपको वहाँ जॉब चाहिए, जॉब देने के नाम पर जिनसी इस्तेसाल का कल्चर राइज है। लेकिन पाकिस्तान के लिए अफगान NSA तासुब और नफरत की हर हद पार कर गए। हमदुल्ला मोहिब ने 13 मई को जो ज़बान इस्तेमाल की उस पर दफ्तर खारजा का रद्द अमल आया, लेकिन आने में 5 दिन लग गए। दफ्तर खारजा का रद्द अमल इतना डिलेड आखिर क्यों था? और सबसे अहम सवाल ये है कि हमदुल्ला मोहिब जो अजीत दोवल की ज़बान बोलता है और यहाँ तक कि अमेरिकन्स भी इस शख्स से डील करने के लिए या कोई रवाबित रखने के लिए तैयार नहीं है, इनकार करते हैं। ऐसे किरदारों की मौजूदगी में क्या अफगान अमन अमल का कोई मुस्तकबिल होगा? ये प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट में डिस्कस करेंगे। हमारे साथ इम्तियाज़ गुल साहब मौजूद हैं, हमें जनरल अमजद शुएब साहब जो हैं वो ज्वाइन कर रहे हैं और फ़ोन लाइंस पर हमारे साथ ताहिर खान साहब भी मौजूद हैं। तो गुफ्तगू का आगाज़ अगर गुल साहब से करूँ। गुल साहब, अभी जो हम देख रहे हैं इस वक्त, 2 जो लोग हैं, अशरफ गनी साहब हों, हमदुल्ला मोहिब साहब हों, इनके जो इक़दाम हैं अफ़गानिस्तान में वो
چاہے پیس کی بات کرتے ہوں لیکن اس کے بالکل ہمیں اس کے بالکل کانٹرڈکشن میں جو ہے وہ نظر آتے ہیں. پاکستان کی طرف سے اگر بات کی گئی ہو, اگر کہا گیا ہو کہ جی آپ نے کوئی سیکیورٹی پیکٹ, کوئی سیکیورٹی اگریمنٹ سائن کرنا ہے, اس حوالے سے کوئی جواب نہیں ملتا. انڈیا کے ساتھ اگریمنٹ سائن ہو رہے ہیں. ڈوسیئر ہم نے بھیجا جس میں ٹی ٹی پی کی انوالومنٹ, بلوچ نیشنلسٹ کی انوالومنٹ جو افغان سوئل سے آپریٹ کر رہے ہیں, اس پہ کوئی جواب نہیں ہے. بارڈر فینسنگ پہ آپ کو یاد ہے ہمارے میجر جو ہیں وہ شہید ہو گئے. ایسے میں کین بھی ایکسپیکٹ کہ یہ واقعی وہاں پیس چاہتے ہیں یا یہ چاہتے ہیں کہ یہاں پہ جو ہے امن جو ہے وہ آگے بڑھے؟ دیکھیے دلوں کا حال تو اللہ جانتا ہے, میں اقدامات کی بات کر رہی ہوں لیکن جو ان کی زبان ہے اس سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ شاید وہ امن نہیں چاہتے ہیں. اور ان کے اپنے جو بہت قریبی دوست ہیں ہمارے ہمسائے میں, شاید ان کے ایما پہ انہوں نے یہ لب و لہجہ اختیار کر رکھا ہے. اب آپ نے بھی ماشاءاللہ آج بڑی تیاری کی ہوئی ہے, کافی عدد و شمار حقائق کے ساتھ آپ نے اپنی تمہید باندھی ہے. لیکن ایک بات بڑی واضح ہے کہ خود افغانستان کے اندر یعنی کابل میں ایک منقسم گھر ہے. اشرف غنی صاحب نے 3-4 دن پہلے یہ کہا کہ اب جب کہ امریکی یہاں سے جا رہے ہیں, غیر ملکی فوجیں نکل رہی ہیں, تو انشاءاللہ ہم اپنا دفاع کریں گے اور ہمیں مسلسل مدد چاہیے. اور یہ وہی دن تھا جس دن کہ آپ الحمدللہ محب کی بات کر رہے ہیں, جب وہ پاکستان کے حوالے سے اس نے بات کی. لیکن اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ ہماری خواہش ہے کہ غیر ملکی افواج جب یہ افغانستان میں رہیں, اس طرح انہیں نہیں جانا چاہیے. اس طرح تیسرا جو اس کا کمزور پہلو ہے اشرف غنی صاحب کا, کیونکہ اس وقت یہ لگتا ہے کہ وہ ایک بالکل اقلیت میں چلے گئے ہیں, وہ یہ کہ فاریاب ایک صوبہ ہے, وہاں پہ انہوں نے گورنر نامزد کیا. تو جس دن گورنر وہاں لینڈ کر رہا تھا تو پورے ہیلی پیڈ پہ وہاں پہ ایک لحاظ سے لوگوں نے حملہ کر دیا, اس کو اترنے نہیں دیا. تو وہ گورنر صاحب کو ہیلی کاپٹر لے کے فوجی بیس پہ گیا, وہاں پہ اس نے حلف اٹھایا. آج تک میرا خیال ہے وہ ادھر ہی ہے. تو اشرف غنی, اور کیونکہ جو مارشل دوست ہیں میں جن کو خوش کرنے کے لیے غنی صاحب نے یہ مارشل کا ٹائٹل بھی دے دیا, فیلڈ مارشل کا, وہ بنیادی طور پہ اس علاقے کے سربراہ ہیں. ان کے اپنے ملیشیا ہے وہاں پہ, وہ نہیں چاہتے کہ اشرف غنی صاحب کا نامزد کردہ کوئی بندہ وہاں پہ جائے. تو یہ میں نے اس لیے ساری یہ باتیں کہیں کہ یہ لگ رہا ہے کہ بشمول اشرف غنی کے وزیر خارجہ کے, ان کے کئی وزراء کے, کم از کم 10 وزراء ایسے ہیں جو کہ بالکل دوسری طرف ہیں, لیکن انہوں نے اس وقت مسئلتاً خاموشی اختیار کر رکھی ہے. کیونکہ یہ لگ رہا ہے کہ اشرف غنی صاحب جو امراللہ صالح ہیں اور یہ حمداللہ محب, جن کو امریکہ نے عملاً نکال دیا تھا گزشتہ سال, بالکل کیونکہ ایک لحاظ سے ناپسندیدہ شخصیت قرار دے کے, تو یہ لوگ ہیں یہ کوئی ایک طرف ہو گئے ہیں. اور بدقسمتی ہے یہ افغانستان کی, افغان عوام کی, کہ یہ تینوں لوگ وہ بیانیہ لے کے آگے چل رہے ہیں جس سے اس خطے میں ان کے اپنے ملک میں استحکام نہیں آئے گا. کیونکہ اگر یہ کسی کی بولی بول رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ یہ اپنی نوکری تو کر رہے ہیں, لیکن اصل میں نقصان ملک کا اور وہاں کے عوام کا ہے. طاہر خان کی طرف چلتی ہوں. طاہر خان صاحب, میں ابھی جو گل صاحب نے بات کی کہ یہ لوگ جو ہیں وہ اقلیت میں اس وقت نظر آتے ہیں, آئسولیٹڈ نظر آتے ہیں, یہی چیز ہم نے دیکھی جب سے یہ پیس پروسیس سٹارٹ ہوا ہے, تب سے ہمیں لگتا ہے کہ یہ آئسولیٹڈ ہیں اور یہ فیل کر رہے ہیں کہ آئسولیٹڈ ہیں. تبھی فرام دا گیٹ کو, جس کی ابھی ذکر بھی کر رہے ہیں گل صاحب, جو بیان آیا زلمے خلیل زاد صاحب کے حوالے سے انہوں نے, موہد صاحب نے جو دیا, اس سے لگ یہ رہا تھا کہ یہ فرام دا گیٹ کو, بیکاز ان کو لگ رہا تھا کہ ان کے ہاتھ اب کچھ نہیں لگے گا, ان کے اب جو ان کے عزائم ہیں وہ پورے نہیں ہوں گے, سونے کی چڑیا ہاتھ سے نکل رہی ہے, تو فرام دا گیٹ کو یہ اسپوائلر کا رول ادا کر رہے تھے. کیا آپ کو لگتا ہے, جس طرح آپ گل صاحب کی بات سے متفق ہیں, کہ یہ کسی کی نوکری تو کر رہے ہوں گے لیکن ملک کے ساتھ اور خطے کے ساتھ مخلص نہیں ہیں؟ میری نظر میں یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ پاکستان کے فوج کے سربراہ, برطانوی فوج کے سربراہ کے ساتھ اسی بیان سے 2 دن پہلے صدر اشرف غنی صاحب سے اور ڈاکٹر عبداللہ صاحب مصالحتی شورا کے جو سربراہ ہیں ان سے ملاقاتیں ہوئی. تو اس میں کچھ یعنی ایک امید پیدا ہو گئی تھی, کیونکہ برطانیہ جس کے پاکستان اور افغانستان کے اچھے تعلقات ہیں,
وہ بھی چاہ رہے ہیں کہ یہ جو زبان بعد میں استعمال کی گئی 2 دن، جس پہ لوگ حیران بھی ہے پاکستان میں بھی، اور پاکستان نے باضابطہ طور پہ برطانیہ کو کہا بھی کہ اور ایک امید پیدا ہو گئی تھی، لیکن نہ صرف حمداللہ محب بلکہ صدر اشرف غنی نے جرمن جو میگزین ہے اس کو جو انٹرویو دیا تو بیانات ایسے لگ رہے تھے کہ شاید کچھ جو وہاں میٹنگ ہوئی تھی پاکستان کے آرمی چیف کی، برطانوی کی، افغان لیڈر سے، میں نے پوچھا وہاں پر جو ایک پاکستانی وفد میں شامل بندے تھے کہ آیا میٹنگ میں ملاقاتوں کے دوران ایسی کوئی بات ہوئی ہے کہ افغان لیڈرشپ 2 جو لیڈر ہے، کیونکہ ڈاکٹر عبداللہ کا کوئی بیان نہیں ہے اسی طرح، تو انہوں نے کہا کہ بالکل ایک اچھے ماحول میں ہوئی، اور جو آرمی چیف گئے تھے اس لیے گئے تھے کہ جب کابل میں کچھ حملے ہوئے یا جو حملوں میں اضافہ ہوا ہے تو ایک سولیڈریٹی کے لیے گئے ہیں، اور ان کو صاف صاف کہہ دیا کہ پاکستان افغانستان کے جمہوریت کا حامی ہے، اسلامی امارات کو واپس بالکل اس کا حامی نہیں ہے، اور تو لیکن مجھے نہیں معلوم کہ اب پاکستان میں ایک سوچ ہے کہ جو صدر اشرف غنی صاحب نے بیان دیا اسی ملاقات کے 2 دن بعد، اور پھر حمداللہ محب کا تو جو ننگرہار میں 13 مئی کو جس طرح آپ نے ذکر بھی کیا، اس کی تو پوری تقریر میں نے پڑھی ہے، میں نے سنی ہے، اس میں تو پاکستان کے علاوہ اور طالبان کے علاوہ کوئی بات ہی نہیں تھی۔ اختلاف آپ ضرور کریں، آپ تنقید بھی کریں پاکستان کی پالیسی پہ جو ان کو حق ہے، لیکن اس نے جو مثال دی ہے کہ پاکستان کو ہیرا منڈی کہا ہے کہ طالبان افغانستان میں تو وہاں ہم لوگ کو جائز سمجھتے ہیں، لیکن ہیرا منڈی میں ان کے بقول یہاں تو اس کے لیے کوئی چیز جائز نہیں ہے، تو اب ایک حمداللہ محب کو افغانستان میں جو ان کے ایک ہیراکری ہے یا جو ان کی رولنگ کا جو ایک اگر آپ اس کو گریڈ کریں تو صدر اشرف غنی صاحب پہلے نمبر پہ آتے ہیں، پھر یہ دوسری پوزیشن ہے، ایسی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عبداللہ بھی، تو اگر ایک نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سے ایسے الفاظ وہ ہو، میرے خیال میں اس کو کوئی سپورٹ بالکل نہیں۔ میں نے جو سنا ہے پاکستانی عہدیداروں سے شاید جو ان کی ناراضگی ہے وہ صدر اشرف غنی صاحب شاید پاکستان سے چاہتے ہیں کہ ان کا جو مستقبل کے حوالے سے جو پلان ہے جو کہ استنبول ترکی میں ممکن ہے کہ وہ اس کو وہ بھی کرے، اس کی تفصیلات بھی بتائیں، پاکستان سے ان کی حمایت چاہتا ہے۔ میرے لیے پاکستان کے لیے ابھی تک کسی نے بھی، کیونکہ اب جو آپ شروع میں سوال کر رہے تھے امتیاز صاحب سے، افغانستان کا ایک مسئلہ ہے کہ اب بدقسمتی بھی ہے، ہم پاکستانی آپ اور ہم کبھی بھی افغانستان کے حوالے سے منفی سوچ بالکل بھی نہیں رکھتے، لیکن اب صدر اشرف غنی صاحب نے بھی پلان دیا ہے، ڈاکٹر عبداللہ صاحب نے بھی ایک منصوبہ دیا ہے استنبول کانفرنس کے لیے، حکمت یار صاحب اپنی بات کر رہے ہیں، اور امریکیوں کا زرم خلیجات کا اس لیے ان کا منصوبہ بھی آیا ہے کہ کیونکہ بین الافغانی مذاکرات میں 9واں مہینہ ہے، پیشرفت نہیں ہو رہی، تو لہٰذا اگر اشرف غنی صاحب کی توقع ہے کہ پاکستان ان کے فیوچر اس کی حمایت کرے، میرے خیال میں اس لیے پاکستان کے ناممکن ہو کہ ابھی تک کسی نے بھی کسی بھی پلان کا کی حمایت نہیں کی، اور دوسری بات یہ ہے کہ صدر اشرف غنی کے پلان میں کیا ہے کہ صدر وہ خود رہیں گے، ان کے جو 2 نائب صدور ہے وہ رہیں گے، ان کے نیشنل سیکیورٹی کے ایڈوائزر رہیں گے، ان کے انٹیلیجنس چیف رہیں گے، اور طالبان آ کر اس میں شامل ہو جائے۔ اب طالبان نے تو کہہ دیا کہ ہم اس سسٹم کو بالکل نہیں مانتے، بالکل، تو لہٰذا اب یہ والی توقع اگر آپ کی پاکستان سے ہے، پاکستان نے مخالفت کی، پاکستان میں صدر اشرف غنی صاحب کے جو پلان ہے مستقبل کے لیے اس کی مخالفت بھی نہیں کی، لیکن یہ حیرانگی کی بات سب کے لیے ہے کہ کیوں 2 دن کے بعد جب اچھے ماحول میں ملاقات بھی ہوئی، تو میرے خیال میں وہاں شاید ایک فرسٹریشن جس کو کہتے ہیں، میرے خیال میں یہ اسی کا اظہار ہے، لیکن یہ نقصان ہوگا۔ دیکھیں نا، پاکستان اور افغانستان کے مابین 2 فارمر چینل اس وقت موجود ہے بائیلیٹرل ڈائیلاگ کے لیے، ایک جو افغانستان پاکستان ایکشن پلان پر وہ جو ایپیپس ہے، ایک وہ، اور ایک جو وزیر اعظم گئے تھے نومبر میں، تو بعد میں جو ایک شیئرڈ ویژن کے نام سے ڈاکومنٹ جاری ہوا ہے، اس میں 2 کمیٹیز بنی ہے، گروپس بنے ہیں، ایک ملٹری کا، ایک انٹیلیجنس کا، ایک سیکیورٹی پہ ہے، ایک پیس پروسیس پہ ہے۔ تو اگر آلریڈی گروپس موجود ہے، بائیلیٹرل فورم موجود ہے، تو افغان لیڈرشپ کیوں میڈیا کو سہارا لیتے ہیں، اور سہارا بھی ایک منفی انداز میں لیتے ہیں؟ میرے خیال میں اس کو پاکستان کو تو نقصان نہیں ہوگا، کیونکہ اس موقف سے جو اتحادی ہے پاکستان اور افغانستان دونوں کے، میرے خیال میں اس پہ کم از کم وہ افغان لیڈرشپ کا ساتھ کبھی نہیں دیں گے۔ رائٹ، تارکان صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ہمارے ساتھ کچھ اور وقت کے لیے جو ہیں وہ موجود رہیں، میں ذرا جنرل سے آپ کے ساتھ ہوں، میں آپ کے جی
मैं ज़रा जनरल साहब की तरफ भी चलती हूँ। जनरल साहब, क्या आप जो ताहिर खान साहब बात कर रहे हैं आप उससे मुत्तफ़िक है कि वाकई किसी को समझ नहीं आ रही कि कुछ दिन पहले आपने ये बात की, आपने बड़ा एक पॉजिटिव जेस्चर जो है वो दिया, आप जॉइंट कम्युनिके आया, उसमें कोई इस तरह की चीज़ नहीं थी, फिर आप एक गैर मुल्की इदारे को जो है वो इंटरव्यू देते हैं और उसमें आप ये अजीब अजीब जो है वो चीज़ों का जिक्र करते हैं और लगता है कि जैसे आप शायद माहौल ख़राब करना चाहते हैं। और जिस तरह ताहिर खान साहब कह रहे हैं ये शायद उनकी फ्रस्ट्रेशन है, जो कि वो चाहते हैं कि उनका फॉर्मूला जो है उस पर पाकिस्तान जो है वो उनका साथ दे। क्या आप समझते हैं यही बात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, बहुत हद तक मैं समझता हूँ यही है। और अशरफ गनी या अफगान हुकूमतें जो भी ये इसी तरह का दोगलापन दिखाते रहे हैं। जब भी कोई लीडर हमारा वहां पे गया है, बातचीत हुई और उसके बाद जो स्टेटमेंट्स जो बयानात आए वो यूं ही लगता है कि मामला बिल्कुल आपस में तय हो चुके हैं, बिल्कुल ठीक हो चुके हैं और अब आपका एक मैकेनिज्म मौजूद है, उसके मुताबिक आप चलेंगे। मैकेनिज्म जो है ये कई दफा मसलन बॉर्डर मैनेजमेंट के ऊपर कई दफा ये मैकेनिज्म तय हुआ, लेकिन वो नहीं हो सका। पाकिस्तान ने इंटेलिजेंस शेयरिंग का एक मुआहदा इनको एक दफा ऑफर किया था, उस पर बातचीत हुई, बिल्कुल तैयार था, सिग्नेचर से एक दिन पहले इन्होंने कहा जी हमने नहीं करना। तो वो ये इंडिया की वजह से अमर साले जो है ये वो था उस वक्त इनका इंटेलिजेंस का, उसने कर दिया इनकार और फिर हनीफ अतमार जो है वो गालिबन इस पे कुछ बातचीत करता रहा, लेकिन दस्तखत ना हो सके। बात यह है कि जितनी दफा भी मुआहदे ऑफर किए, जितनी दफा मैकेनिज्म बनाए, उन पे अमल नहीं हुआ, क्योंकि ये आपको वक्त पे टरखा देते हैं, अच्छे बयानात वगैरह करके आपको घर से चला दिया, जब आप वापस पहुंचे फिर वही राग अलापना शुरू कर देते। असल किस्सा क्या है कि अमेरिकन ने जब फरवरी लास्ट ईयर जब ये एग्रीमेंट साइन किया था दोहा में, तो पहले दिन से ही अशरफ गनी की नीयत खराब। अशरफ गनी ने डिलेइंग टैक्टिक्स भी यूज किए, अशरफ गनी ने गलत स्टेटमेंट भी दी जिनसे कि उस माहदे के बारे में भी शकूक व शुबहात पैदा होने शुरू हुए। पहले दिन से अशरफ गनी के ज़हन में यही था कि अगर तालिबान के साथ कोई माहदा तय पा जाता है और यहाँ पे अगर कोई ऐसी ब्रॉड बेस्ड गवर्नमेंट बन जाती है जो तालिबान को भी कबूल हो, तो फिर अशरफ गनी के लिए वहां जगह नहीं है। अशरफ गनी अपनी सदारत खो बैठता है, क्योंकि तालिबान को कभी भी अशरफ गनी कबूल नहीं होगा। वो पहले दिन से कहते रहे कि ये अमेरिकन इंस्टॉल्ड आदमी है, हमें ये नहीं चाहिए। तो नतीजा ये कि अशरफ गनी को तो अपना बिल्कुल एक इख्तिताम नजर आ रहा है, जिसके लिए वो लाजमन फ्रस्ट्रेटेड भी है, परेशानी भी है। अब वो ये समझता है कि तालिबान के ऊपर पाकिस्तान का इन्फ्लुएंस है। जो कुछ अमेरिकन कहते रहे, पाकिस्तान किसी न किसी तरह तालिबान को बिठाता रहा, सामने ले आते रहे। लिहाजा ये क्यों नहीं होता कि पाकिस्तान अब तालिबान से ये कहे कि आप अशरफ गनी को मान लें। यानी वो सारा जो कुछ आपको कहता है, बिल आखिर जब आप उसके पास जाएंगे तो यही होगा कि जी जो कुछ मैं कह रहा हूं आप उसकी हमायत करें, ताकि अशरफ गनी वहां पे किसी न किसी तरह सदर बन के बैठा रहे और बाकी मामला फिर तालिबान के साथ जो कुछ चलाने हैं वो और इस तरह हों कि अशरफ गनी की पोजीशन को कोई चैलेंज ना दे। तो ये बड़ा मुश्किल है, क्योंकि पाकिस्तान तो इस पोजीशन में नहीं कि वहां पे कोई सोल्यूशन किसी को सजेस्ट कर सके या इम्पोज कर सके। दूसरा ये कि तालिबान ने अगर 20 साल जंग लड़ी है, इतनी कुर्बानियां दी हैं, तो वो इसलिए तो नहीं दी कि पाकिस्तान के लिए, तो पाकिस्तान के मफादात या पाकिस्तान के नैरेटिव जो है वो पूरे हो जाए। फिर ये है कि यहाँ पे तालिबान के लीडर्स जो है वो सारे मुल्कों में, कोई वक्त था जब नॉर्थ वजिस्तान से ऑपरेट करते थे तो उस वक्त आइसोलेटेड भी थे, लेकिन आज तो उनके तमाम ताकतों, जितने भी हमारे हमसाया मुल्क हैं या जिनके बॉर्डर्स मिलते हैं अफगानिस्तान के साथ, सबका इन्फ्लुएंस है। बल्कि मैं समझता हूं जो उनको बहुत खुल के इमदाद देते हैं, ईरान वगैरह, ईरान और रशिया वगैरह, उनसे उनका इन्फ्लुएंस हमसे कहीं ज्यादा है। जब वो चाहते हैं रशिया में, मॉस्को में कॉन्फ्रेंस बुला लेते हैं, तालिबान ना उस पर कोई सवाल पूछते हैं ना कुछ, फौरन जमा हो जाते हैं सारे वहां। पाकिस्तान कर सकता है ये। तो मैं समझता हूं कि वो सिर्फ पाकिस्तान को एक बिल्कुल पुश करके कॉर्नर में लगाना चाहते हैं ताकि आप अशरफ गनी की हमायत शुरू कर दें और तालिबान को राजी करें इस चीज पे, जो मुमकिन नहीं है। और ये मैं बड़े पूरे वसूख से, जो मैं आज दिन तक स्टडी कर चुका हूं, जब तक अशरफ गनी मौजूद है अफगानिस्तान में अमन आने का सवाल ही पैदा नहीं होता। सबसे बड़ी रुकावट आज यही है, और इंडिया इसी का सहारा लेके पैसा भी इस पे लगा रहा है, इसको सपोर्ट भी कर रहा है। नतीजा ये कि इसको नजर आता है कि इसका एक पिलर मौजूद है भारत की शक्ल में और वो दंदना रहा है, और इसी की वजह से अफगानिस्तान में अमन आने के चांसेस कतई नहीं। अच्छा गुल साहब, अभी जिस तरह जनरल साहब बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान को पुश करे, ये हमने बहुत दफ़ा माजी में भी देखा और अब फिर यही नज़र आ रहा है कि
जिस किसी का भी कसूर है, जिस किसी की भी कोताहियाँ हैं, स्केप कोड जो है वो पाकिस्तान बनता है। आई विल गो बैक टू द इंटरव्यू जब इनसे पूछा गया कि व्हाट कुड परसुएड द तालिबान टू ऑप्ट फॉर पीस आफ्टर ऑल, तो ये कहा गया कि इन एनी केस वेस्टर्न डिप्लोमेसी शुड स्टॉप कॉडलिंग देम, द तालिबान आर क्रिमिनल्स, दे किल इनोसेंट पीपल एज दे डिड जस्ट अ फ्यू डेज अगो, डू नॉट वैलिडेट दीज क्रिमिनल्स एज शैडो गवर्नमेंट। अब वो फ्रस्ट्रेशन वहाँ नज़र आ रही है। फिर साथ ही साथ और भी ये बात भी की कि करप्शन की बात जब हुई, दोबारा वो इसी पॉइंट पे दोबारा गए और उन्होंने कहा जी आप ये याद रखें कि जो वॉरलॉर्ड्स आपने रिलीज़ किए हैं 5000 में से 60 इस तरह के हैं जो ड्रग डीलर्स हैं, तो और मज़ीद अभी शायद 7000 का उनसे कहा जा रहा है। तो उनका मानना ये था कि जो उनकी नाराज़गी है वो लगता था कि वेस्टर्न पावर्स से ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू अस, बट बिकॉज वी आर अ सॉफ्ट टारगेट, सारी स्केप गोटिंग जो है वो हमारे पे हो जाती है, सारा जोर हम पे लगता है। डू यू थिंक दैट्स आल्सो एन इशू? देखिए बिल्कुल ऐसे ही है कि सॉफ्ट टारगेट पे आप पहले कहते हैं जो आपके घर के करीब होता है हमसाया, आप उसी पे पत्थर फेंक सकते हैं क्योंकि आपकी इस्तात होती है। इस इंटरव्यू में असल में अशरफ गनी साहब ने एक मखसूस माइंडसेट जो इस वक्त काबुल में है उसका इजहार किया है, उसको एक्सपोज किया है, जिसमें उन्होंने कहा कि तालिबान और क्रिमिनल्स, यानी वो कातिल हैं, लोगों को बेगुनाह लोगों को मारते हैं। दूसरे उसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान बाकायदा एक मुनज़्ज़म मुहिम पूरा मुनज़्ज़म सिस्टम चला रहा है तालिबान के लिए। तीसरी जो सबसे बड़ी ख़तरनाक बात उन्होंने की द स्पीगल को इस इंटरव्यू में कि जनरल बाजवा को उन्होंने जो मिस कोट किया, या क्योंकि अभी तक हमें यहाँ से भी जवाब नहीं आया, लेकिन जो उन्होंने कहा कि मुझे जनरल बाजवा ने कहा कि असल में हम तो बिल्कुल किसी सूरत नहीं चाहते कि तालिबान की अमारात जो हुकूमत है वो बहाल हो, लेकिन निचले लेवल पे लोग ऐसे हमारे हैं। अब देखिए कितनी बड़ी बात है कि आप बरतानवी अफवाज के सरबराह की मौजूदगी में इस किस्म की अगर बात हुई भी है तो क्या आप मतलब लोगों को ये बता रहे हैं कि पाकिस्तान की फ़ौज में खुदा ना खास्ता बड़ी तफरीक वो है, एक खलफशार है और तकसीम मौजूद है। तो उसके साथ साथ जो उन्होंने एक और इससे भी ज़्यादा ख़तरनाक बात की वो ये थी कि अगर पाकिस्तान आपके साथ नहीं चलता तो उस पर पाबंदियाँ लगाएं। अब देखिए इसका अंदाज़ा इनको नहीं है कि अगर पाकिस्तान पे पाबंदियाँ लगती हैं तो इनके तो आधे अवाम अफ़गान अवाम, जो कि बहुत बुरी बात है, वो भूख से मर सकते हैं, इसलिए कि फिर पाकिस्तान से तो फिर सप्लाईज बंद हो जाएंगे। ईरान पे पहले ही पाबंदियाँ लगी हुई हैं, आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान पे पाबंदियाँ लग जाएं, तो पाकिस्तान पे अगर पाबंदियाँ लग गई तो अफ़गानिस्तान का वो हशर होगा जो नवंबर 1999 में तालिबान की हुकूमत पे पहली पाबंदियाँ लगी थीं। उसके बाद अफ़गानिस्तान हम तो वहाँ पे आते जाते रहे, इंतहाई बुरे हालात थे। इसलिए मुझे ये लगता है कि इवन जो बैरूनी क़ुव्वतें भी हैं उनको भी पता है, वो काफ़ी देख चुके हैं कि किस तरह इन लोगों ने एक मुसलसल एक जंग का बयानिया दे के पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बना के अपना दौरे इक़्तिदार को तवालत देने की कोशिश कर रहे हैं। देखिए ना, फरवरी 2020 में मुआहदा हुआ, अब तकरीबन 1.5 साल हो चुका है और अशरफ गनी साहब अपनी जगह पे मौजूद हैं। वो ये भी चाह रहे हैं कि सदर भी रहें, इस्तांबुल में कॉन्फ्रेंस भी हो जाए, जबकि तालिबान ने 7000 लोगों की रिहाई का मुतालबा किया था। नंबर 1 वो सारे नहीं हुए। नंबर 2 उन्होंने कहा था कि हमारे रहनुमाओं पे आप जो ट्रैवल बैन लगा हुआ है वो हटाएं, वो अभी तक नहीं हटाया। यानी हर दफ़ा जब वो ट्रैवल करते हैं, चीन पाकिस्तान आते हैं या रूस जाते हैं, तो बाकायदा सिक्योरिटी काउंसिल के एक मेंबर को उसकी इजाज़त देनी पड़ती है। तो तालिबान के लिए तो बात कोई भी कबूल नहीं हुई है, उनकी बात तो ऐसा नहीं मानी गई। और इनका ये ख्याल है कि शायद पाकिस्तान रिमोट कंट्रोल के ज़रिए तालिबान को चला सकता है, हालांकि ये ख़ुद का पश्तून कबाइल से ताल्लुक़ रखते हैं। इनको मालूम है कि इन कबाइल को आप प्यार मोहब्बत से कोई बात तो करवा सकते हैं, ज़बरदस्ती आप इनसे कोई काम नहीं करवाते। ज़बरदस्ती तो कहते हैं अगर आपने मुझे मारना है मार दें। तो ये बात है जो अशरफ गनी बुनियादी तौर पर ख़ुद डिनाई कर रहे हैं, एक इनकार की कैफियत में है। और ये बात शायद अभी अमेरिकन को और जो ब्रिटिश जो सियासतदान हैं फैसले करें, उनको मेरा ख्याल अब समझ आई हुई है। अच्छा तारिक खान साहब, आप क्या समझते हैं कि ये बात अब ये समझ आ गई है कि इम्पेडिमेंट अगर यहाँ पे है, जिस तरह अभी कुल साहब ने बड़ा एक डिटेल्ड एक एनालिसिस दिया कि जो उनके मुतालबात थे वो ऐसे पूरे होते तो नज़र नहीं आ रहे, अशरफ गनी साहब वहीं के वहीं हैं,
اور پھر اگین یہ جو پاکستان کی اسکیپ گوٹنگ ہے، بڑا انٹرسٹنگ ہے. انٹرویو کے اسٹارٹ میں پوچھا کہ آپ امریکہ سے ناراض تو نہیں ہیں کیونکہ انہوں نے آپ کو جو ہے وہ سائڈ لائن کر دیا، تو انہوں نے کہا نہیں ناراضگی کی کوئی بات نہیں ہے، آئی ایم سم ون ہو لکس فارورڈ، میں تو آگے دیکھتا ہوں. لیکن یہاں پہ لگ رہا ہے کہ وہ فرسٹریشن جو ہے وہ رائج ہے، فرسٹریشن نظر آ رہی ہے اور یہ ایک امپیڈمنٹ لگ رہے ہیں. کیا آپ سمجھتے ہیں وہاں پہ ادراک اس چیز کا ہو گیا ہے کہ ہی از این امپیڈمنٹ ان دا پیس پروسیس؟ میری نظر میں اگر امریکہ کی بات کریں تو اس وقت امریکہ اور پاکستان کا افغانستان کے حوالے سے بہت ہی ایک اچھی ایک مفاہمت موجود ہے. اور مجھے یاد ہے کہ جب بھی ہم افغان ٹی وی میں ڈیبیٹ میں حصہ لیتے ہیں ٹی وی چینلز میں، تو وہ اکثر تنقید کرتے ہیں کہ زلمی خلیجات پاکستان کی آتے ہیں. تو امریکیوں کو معلوم ہے کہ کہاں جانا چاہیے، اور صرف زلمی خلیجات کی نہیں ہے. آپ کو معلوم ہوا کہ 2 مہینے پہلے قطر کے اسپیشل انوائے بھی پاکستان آئے تھے، اور قطر میں طالبان کا دفتر ہے. لیکن اگر وہ یہاں آتے ہیں، اور بڑا حساس ایک موقع تھا کیونکہ ٹروپس کے حوالے سے جو فیصلہ ہونا تھا، ایک وہ دیگر بھی کچھ چیزیں تھیں. پھر ماسکو میں اگر کانفرنس ہوئی 4 مارچ میں، جو فرسٹ کانفرنس ہوئی یہ ایکسٹینڈڈ ہوئے گا جس کو کہتے ہیں، پلس پاکستان بھی شامل ہے، تو جو روسی نمائندہ خصوصی ہے ضمیر کابلوف، وہ صرف پاکستان کا دورہ حالانکہ اس میں امریکہ بھی تھا، چین بھی ہے، اس میں پاکستان بھی ہے اور روس خود ہے، لیکن وہ یہاں آئے ہیں. تو لہٰذا پاکستان کی ایک افغان پیس پروسیس کے حوالے سے ایک رول ہے، اس کو دنیا مانتی ہے، امریکہ بھی اس کو مانتی ہے. اور امریکہ میرے خیال میں اس لیے امریکوں کے تھوڑا سا ان کا گلہ افغان لیڈرشپ سے ہے. آپ دیکھیں حمداللہ محب کی تو بات آ گئی ہے کہ ان کو امریکہ نے، لیکن زلمی خلیجات پہ اس کے ڈاکٹر جیسے حمداللہ محب نے اس پہ الزام لگایا تھا، جی وائس رائے والا کہا تھا، پھر وہ کافی تھا. تو اور افغان گورنمنٹ کسی بھی جو 18 مہینے مذاکرات ہوئے کبھی بھی یہ خوش نہیں رہے. حالانکہ زلمی خلیجات ہر ایک راؤنڈ کے بعد افغانستان آتا تھا، ان کو تفصیلات جتنی بھی ان کو ایک وہ سمجھتا تھا کہ ان کو آن بورڈ کیا جائے. اور یہ جو ایگریمنٹ میں چیزیں آئی ہیں دوحہ ایگریمنٹ میں، طالبان کے پریزنرز کا، طالبان کے نام یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل کی فہرست سے نکالنے کا، یہ سارے کو افغان حکومت کو اعتماد میں لیا گیا ہے. لیکن آپ کی بات درست ہے کہ وہاں پر ایک مایوسی بھی ہے. دیکھیں نا، وہ بار بار پیس کی بات تو کرتے ہیں افغان لیڈرشپ، لیکن ابھی تک انہوں نے انڈیکیٹ نہیں کیا کہ واقعی وہ کچھ قربانی دینے کے لیے تیار بھی ہے کہ نہیں ہے. یہ ایک ایشو ہے. اب سننے میں آ رہا ہے کہ افغانستان میں ایک سپریم کونسل بن رہی ہے جس میں تمام جو بڑی پارٹیاں ہیں ان کے لیڈرز ہوں گے، اور یہ بات حکمت یار نے بھی تصدیق کی ہے. اور حکمت یار نے یہ کہا ہے کہ جی وہ اسٹیپ ڈاؤن کے لیے تیار ہے. لیکن میرے خیال میں اس لیے یہ بات شاید درست نہ ہو کیونکہ اس کا جو فیوچر کا جو پلان ہے اس میں اسٹیپ ڈاؤن کا کہا تو ہے، لیکن اس وقت کہا ہے کہ پہلے 3 سال تک عبوری حکومت رہے گی، وہ اس کے خود سربراہ رہیں گے، پہلے انتخابات ہو سکتے ہیں. لیکن اگر یہ والی طالبان کا کلیئر میسج ہے، اور اس کی بات کسی حد تک درست، آپ اگر دوبارہ اس کو پڑھیں نا دوحہ ایگریمنٹ کو، تو اس میں جو طالبان بار بار اسلامی حکومت کا ذکر کرتے ہیں، اسی میں 2-3 مرتبہ اس کا ذکر ہوا بھی ہے، اور طالبان کہتے ہیں ہم اس سسٹم کو نہیں مانتے. اب یہاں پر معاملہ رکا ہوا ہے، اور یہی بین الاقوامی مذاکرات میں سب سے بڑا ایک جو بڑی رکاوٹ ہے، یہی جو بڑی رکاوٹ ہے. بالکل. مجھے طاہر خان صاحب انفارچونیٹلی آپ کو یہاں پہ انٹرپٹ کرنا پڑے گا، چھوٹی سی بریک لینی ہے، بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں تو گفتگو کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اپنے اگلے سیگمنٹ کی طرف چلتے ہیں. احتساب کے بیانیے اور حکومت کو اپنوں اور مخالفین دونوں کے ہاتھوں جو ہے وہ تنقید کا سامنا جو ہے وہ نظر آ رہا ہے. وزیر اعظم کے اس وقت جو بیانات آ رہے ہیں اس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ بلیک میل نہیں ہوں گے، حکومت جاتی ہے تو جائے، NRO نہیں دوں گا. لیکن ساتھ ہی ساتھ حکومت فائر فائٹنگ کے لیے وفد پر وفد جو ہے وہ بھیجتی جا رہی ہے تاکہ پارٹی کی تقسیم کو روکا جا سکے. ایسے میں پرائم منسٹر کے بلیک میل نہ ہونے کے بیانات میں کتنا جو ہے وہ وزن ہے. ساتھ ہی ساتھ بلدیاتی الیکشنز کی بھی جو ہے وہ بات کی جا رہی ہے کہ بلدیاتی الیکشنز جو ہے وہ پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں جو ہے وہ کرائے جائیں گے. اس میں کس حد تک جو ہے صداقت ہے، کیا بلدیاتی الیکشنز آنے والے دنوں میں نظر آئیں گے؟ کیونکہ حکومت کی پاپولر
पॉपुलैरिटी जो है वो कम होती नज़र आ रही है। और जो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है, पॉलिटिकल डेवलपमेंट है, वो ऑब्वियसली चौधरी निसार अली खान साहब का पंजाब असेंबली में जो हल्फ लेने का बयान है, वो हल्फ लेने जा रहे हैं, इसको बहुत ज़्यादा हाइप भी दी जा रही है। इस पर भी हम बात करेंगे कि होने क्या जा रहा है। तो हमें रज़ा रूमी साहब ने भी इस सेगमेंट के लिए जो है वो ज्वाइन कर लिया। रज़ा साहब, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। मुझ साहब, आपसे शुरू करती हूँ। ये मुझे बताइए कि इस वक्त जो सिचुएशन नज़र आ रही है, बल्कि आई अपोलोजाइज जनरल साहब, पिछले सेगमेंट में जो है वो रह गए थे, इससे पहले कि जनरल साहब नाराज़ हो जाए, लेट मी गो ओवर टू जनरल साहब। जनरल साहब, आपकी तरफ आती हूँ। इस वक्त जो सिचुएशन नज़र आ रही है और जो बल्दियाती इलेक्शंस की बात हो रही है, पहले ज़रा अगर उसकी तरफ आ जाएं, पीटीआई की जो अब तक की कारकर्दगी है, क्या आपको लगता है कि बल्दियाती इलेक्शंस जो है वो करवाए जा सकते हैं, हुकूमत करवाएगी, या सिर्फ ये इस वक्त वैसे ही बातें हो रही हैं? क्योंकि पॉपुलैरिटी तो बहुत नीचे जा चुकी है, बाई इलेक्शंस पे बाई इलेक्शंस हारती जा रही है हुकूमत। देखिए, ये पॉसिबल है कि ये अगर बाई इलेक्शन कराएं तो उसमें इनके हाथ बहुत कुछ ना आए। जैसे आप पॉपुलैरिटी की बात कर रहे हैं, बिल्कुल दुरुस्त है कि इनको बाई इलेक्शंस में तो शिकस्त हुई है, लेकिन इसके अलावा जो मसला है वो ये है कि कोई भी प्रोविंशियल गवर्नमेंट ये काम करना नहीं चाहती। असल में तो जमहूरियत यही है कि आप ग्रास रूट लेवल पे उसको ले जाएं, डेमोक्रेसी तो वहां से शुरू होती है। लेकिन वो फिर ये है कि ये जो प्रोविंशियल असेंबलीज हैं या ये जो इनके मिनिस्टर्स वगैरह हैं, उनके पास लोग नहीं आएंगे, वो फिर नीचे लेवल पे जाके अपने काम करवाएं। तो इस वजह से मैंने तो हमेशा देखा है कि एक रेजिस्टेंस है, किसी न किसी बहाने इन इलेक्शंस को टाला जाता है। अब आप देखिए कि सिंध में उन्होंने सेंसस का एक इशू खड़ा कर दिया, और जो मेन हमारे इलेक्शन थे पिछले, वो तो इसी की बुनियाद पे हो गए। और आज जो आपने जो ग्रास रूट लेवल पे इलेक्शन कराने हैं, उनके लिए अब सेंसस का किस्सा खड़ा हो गया। तो कोई ना कोई बहाना, कोई चीज ऐसी मौजूद है हर किसी के पास जिसकी बुनियाद पे ये काम होगा नहीं। लटका के रखेंगे, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स पे ऑर्डर्स आएंगे। तो इस वजह से ये एक और मसला है, जो लिविंग असाइड के कौन जीतता है, कोई हारता है, कौन हारता है, यहाँ पे ये बहुत बड़ा मसला है कि इख्तियारात जो है वो नीचे लेवल पे कोई नहीं देना चाहता। वो चाहते हैं कि अपने हाथ में रहे। तो ये इशू मुझे तो ज्यादा बड़ा ये मसला नजर आ रहा है इसमें। अच्छा, राजा साहब, आपकी तरफ आती हूँ। एक तरफ वैसे ही हम देख रहे हैं कि हुकूमत MPAs के हाथों, MNAs के हाथों ब्लैकमेल हो रही है कि हमें डेवलपमेंट फंड्स नहीं मिल रहे वगैरह वगैरह। ऐसे में जैसे जनरल साहब कह रहे हैं, अगर वाकई बल्दियाती इलेक्शंस हो जाते हैं और अगर उनको प्रॉपर मैंडेट दिया जाता है, तो क्या आप समझते हैं कि दिस विल बी अनदर रीजन, ये MPAs MNAs मजीद जो है वो ब्लैकमेल करेंगे और ये होते हुए नजर, दिस इज अनदर रीजन होते हुए नजर नहीं आ रहे? देखिए, बिल्कुल वो ब्लैकमेलिंग होगी। उसकी वजह तो ये है मेरे ख्याल से, उसमें सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि PTI की गवर्नमेंट का ये फॉल्ट है। ये तो पाकिस्तान का पॉलिटिकल कल्चर है, इलेक्टेबल्स की जहाँ पे सियासत होती है और पेट्रनेज की, यहाँ लोगों को मिठाइयाँ और पैसे और साइकिलें और सलाई मशीनें तकसीम करने से वोट लिए जाते हों, तो फिर वहां पे तो ऐसा ही होता है। मसला यहाँ पर यह है कि खान साहब की जो सियासत थी और जो उन्होंने वादे किए थे और जो उनका मंशूर था और जो जिसको वो खुद बकौल उनके जद्दोजहद का हैं, वो इस पूरे खिलाफ थी। इक़्तिदार में भी इसी कल्चर की जो है सहारे पहुंचे, और अब इक़्तिदार में रहने के लिए उनको भी इसी का सहारा लेना पड़ रहा है। ये चाहे नाराज MPAs के साथ मुलाकातें हों, अब वो जो मीटिंग्स हुई हैं उसमें कई तरह की इतलात आ रही हैं, और आप देखेंगे कि लाजमी तौर पर उनको जो है ना कुछ देकर राम किया जाएगा। तो यही आदत है। ये बल्दियाती इंतखाबात में देखा हमने, ये भी देखा कि ना सिर्फ ये कि बल्दियाती इंतखाबात में जिस तरह की डस्का में इंटरफेरेंस भी हुई, ज़िमनी इंतखाब की बात कर रहा हूँ, उसमें प्रोविंशियल मशीनरी जो थी, पुलिस या जो भी वो कहते हैं स्पेशल ब्रांच, और उन्होंने जो कुछ किया, तो बात ये कि असल में वो रवायती सियासत के असीर हो चुके हैं। और ये दुख की और तकलीफ की बात है मेरे ख्याल से, बहुत सारे लोग जो उनके सपोर्टर्स हैं उनके लिए भी, और जो खान से तवक्को करते थे कि वो फर्क तरह की सियासत की दाग में डालेंगे। अब मसला यही आ जाता है कि क्या वो इस पोजीशन में, या उनके पास इतने इख्तियारात हैं कि वो इस कल्चर को बदल सके। हुकूमत भी कमजोर है, वीक कोलिशन है, मगर फिर एट द एंड ऑफ द डे टेस्ट ऑफ लीडरशिप, तारीख बनाने का, लेगेसी बनाने का अमल जो होता है वो इस तरह होता है कि फिर आप इस तरह के फैसले करते हैं कि जैसे आप करते हैं कि आप सियासी हैं उनसे,
تو دیکھیے اب یہ NRO نہیں دینے کی بھی آج بھی میں سن رہا تھا ان کی باتیں ابھی میں کی. اب دیکھیں ایک بہت بڑے پراپرٹی ٹائکون ہیں, اب مجھے نہیں پتا آپ کے چینل پہ ان کا نام لیا جا سکتا ہے کہ نہیں لیا جا سکتا. ان کو ایک جرمانہ ہوا برطانیہ کی گورنمنٹ سے, اس کے پیسے یہاں پر آئے, اس کے پیسے بجائے اس کے کہ وہ عوام کے خزانے میں جائیں وہ سپریم کورٹ میں جمع کرا دیے. سپریم کورٹ نے 450 ارب کا جو ہے فائن کر رکھا ہے. اور ابھی میں نے آج صبح پڑھا کہ گورنمنٹ نے ایک درخواست دی ہے سپریم کورٹ کو کہ دیکھیے ان کی جو فائن جو ہے اس کو کم کیا جائے, کیونکہ یہ تو بڑا ظلم ہو جائے گا, اور وہ کاروبار کریں گے تو پھر اس سے منافع کمائیں گے, منافع سے وہ فائن دیں گے. اندازہ کیجیے نا, ایک طرف تو یہ بات ہے کہ ہم نے NRO نہیں دینا, استعفیٰ دے دیں گے, دوسری بہت بڑی بااثر اور طاقتور بزنس مین کو, لینڈ کو اس طرح سے یہی گورنمنٹ پروموٹ کر رہی ہے. بالکل یہ بالکل یہ ایک دورہ معیار نظر آتا ہے, بار بار نظر آتا ہے. کل صاحب, جو رضا نے بھی بات کی کہ کیا وہ اس پوزیشن میں ہیں, اب یہ بیان جو ہے بڑی معذرت کے ساتھ میں NRO نہیں دوں گا, لگتا ہے اسی وقت آتا ہے جس وقت NRO جو ہے وہ ملنے جا رہا ہوتا ہے. ترین صاحب کا ابھی جو معاملات پچھلے 2-3 دن سے چل رہے تھے, وہ اس میں حکومت کوئی مطلب کوئی اسٹرانگ فوٹنگ پہ نہیں نظر آئی. اس میں نظر آیا کہ حکومت نے ان کے سامنے جو ہے وہ گھٹنے ٹیک دیے ہیں, وہ نظر آتا ہے آپ کو. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو بات ہو رہی ہے NRO نہیں دوں گا, یہ بات بہت پرانی ہوگی اور یہ دے چکے ہیں, جو اگر if you've given in to their demands تو پھر تو آپ نے NRO دے دیا ہے, آپ بلیک میل ہو چکے ہیں, کیا سمجھتے ہیں آپ؟ جی کافی حد تک ہو چکے ہیں. دیکھیں عمران خان صاحب اپنی تمام تر اچھی ویژن کے باوجود ایک نظام کے یرغمال ہیں, اور جس کو ہم سٹیٹس کو کہتے ہیں, اور اس نظام کے جو بڑے مستقل مہرے ہیں وہ گزشتہ 20 برس میں اکثر ان میں سے ہر حکومت میں رہے ہیں, اور جونکوں کی طرح چمٹے ہوئے ہیں اس ملک سے, اس کو چوس رہے ہیں, اس کا خون چوس رہے ہیں. اب ان کا ایک بدقسمتی ہے کہ یہ مہاتیر محمد ان کے لیے بڑے رول ماڈل ہیں, لیکن یہ بھول گئے کہ مہاتیر محمد نے جب اقتدار سنبھالا تھا, انہوں نے آتے ہی 1971-72 میں تمام سینئر بیوروکریٹس کو گھر بھیج دیا. اس کی جگہ وہ 27 اوسطاً عمر تھی 27 سے 35 سال کے نوجوان انجینئرز, ٹیکنوکریٹس, فائنانس ایکسپرٹس, ان کی ٹیمیں بنائیں, انہوں نے ہر جگہ ہر منسٹری میں رکھا, اور وہ ڈرتے رہے کہ ہم اپنا کاروبار کیسے چلائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ آپ نے چلانا ہے, اور آپ دیکھیں کہ ملیشیا کو انہوں نے کہاں پہنچا دیا. عمران خان صاحب کی بدقسمتی یہ ہے اس ملک کا, چونکہ نظام اس طرح کا ہے, کہ وہ انہی لوگوں کے کندھوں پہ سوار ہو کے اقتدار تک پہنچے جو اس نظام کو لوٹتے رہے ہیں, چوستے رہے ہیں. ان میں صرف جہانگیر ترین کا نام نہیں ہے, کیونکہ آپ تو ایک سسٹم کی بات, جس میں کارٹلز بنے ہوئے ہیں, چاہے وہ سیمنٹ کا ہے, آٹے کا ہے, یا شوگر کا ہے, آئل اینڈ گیس کا ہے. دیکھیے اس ملک کی بدقسمتی یہ ہے, ویسٹڈ انٹرسٹ اور اسٹیٹس کو 2012 سے 2018 تک کسی حکومت, اس وقت تو PTI نہیں تھی, اس ملک میں ایک تیل کا ایک نیا کنواں کھودنے کی اجازت نہیں دی گئی. کیوں؟ یہ لوگ اس جو آئل اینڈ گیس امپورٹ کرنے والی لابی ہے وہ بیٹھے ہوئے تھے حکومت کے اندر, اور وہ باقاعدہ طور پہ سسٹمیٹیکلی انہوں نے اس کو روکا کہ یہاں پہ ٹینڈرنگ نہ ہو, کیونکہ وہ جو ان کا آئل اینڈ گیس کا آ رہا ہے, شاید خاقان عباسی بھی ماشاءاللہ اس وقت پریشر ڈال رہے تھے کہ ہمیں LNG لینی ہے. تو میں بات کروں سسٹم کی, کہ چاہے آپ حکومت کے اندر ہیں, حکومت کے باہر ہیں, یہ لوگ ہیں جو کہ دونوں ہاتھوں سے اس ملک کو کنٹرول کیے ہیں. چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد نثار علی خان کی جو واپسی ہے وہ کیا ہونے جا رہا ہے اس پر بات کریں گے. دیٹ اینڈ مور رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. جنرل صاحب کی طرف چلوں گی. جنرل صاحب, جو چودھری نثار علی خان صاحب کی واپسی ہے, اس کو جو تبدیلی کا پیش خیمہ کہا جا رہا ہے, آپ کا اس پہ کیا سٹانس ہے, کیا کہتے ہیں اس پہ آپ؟ دیکھیں, میرا نہیں خیال کہ اسٹیج کے اوپر کوئی تبدیلی آنے کے چانسز ہیں. چودھری نثار کے ساتھ کتنے لوگ ہیں یہ ابھی تک واضح نہیں, اور میرا اپنا خیال ہے کہ چودھری نثار بھی اس وقت انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ ان حالات میں وہ کوئی بہت بڑا رول پلے کرے. اور ناٹ ان نیئر فیوچر, نیئر فیوچر کی بات نہیں, آگے کی اگر بات کی جائے, اگلے 2 سال کی بات کی جائے, 2 سال 3 سال.
نہیں 2-3 سال میں میرا خیال ہے کہ وہ اب اگلے الیکشن کی تیاری کے لیے وہ اب ابھی میدان میں ہیں اور ان کی کوشش ہوگی کہ وہ دائیں بائیں نظر آئیں پولیٹیکل سرکلز میں تاکہ اگلا الیکشن وہ لڑ سکیں، کیونکہ اب 2 سال بعد اگر الیکشن آ رہے ہیں تو نیچرلی یہ پھر میدان میں ہوں گے. تو یہ کافی دیر آئسولیٹڈ رہے ہیں، پولیٹیکل سرکل سے دور رہے ہیں، تو اب میرا خیال ہے کہ وہ دوبارہ اپنے آپ کو اس سرکلز میں لانا چاہتے ہیں تاکہ موو کریں اور اس سے اگلے الیکشن کے لیے تیاری ہو سکے. اس کے علاوہ میرا نہیں خیال کہ اور کوئی ان کے اپنے عزائم ہے اسٹیج. رضا، کیا آپ جنرل صاحب کی بات سے متفق ہیں جو یہ بات کر رہے ہیں نثار علی خان صاحب کہ میں نے اپنے لوگوں سے بات کی ہے، تو کیا اپنے لوگوں سے بات ہوئی ہے یا کہیں اور بات چیت جو ہے وہ ہوئی ہے جس کی وجہ سے واپسی ہو رہی ہے؟ کیا آپ کا کیا تجزیہ ہے اس پہ؟ دیکھیے اب یہ تو اب ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ آپ تعریف کیسے کرتے ہیں، ڈیفینیشن کیا ہے اپنے لوگوں کی. تو وہ تو مجھے اپنے لوگ ان کے ایک زمانے میں پی ایم ایل این بھی ہوتی تھی نواز شریف اور کمپنی، تو وہاں تو ان کی دوریاں بہت زیادہ ہو گئی ہوئی ہیں. شہباز شریف کے ساتھ تو ان کے اچھے تعلقات ہیں، لیکن ظاہری بات ہے میں اگری کرتا ہوں جنرل صاحب سے اس حد تک کہ وہ چونکہ اگلا الیکشن اب آنے والا ہے، 1.5 سال رہ گیا ہے، تو انہوں نے کہا بھائی میں میدان سے مکمل آؤٹ نہ ہو جاؤں. لیکن میں اس بات پر بہت حیران ہوں کہ 3 سال ایک شخص کو الیکشن جیت کر حلف نہیں اٹھاتا، اور پھر اس کے بعد مطلب یہ تو ہمارے یہاں کوئی قانون ہونا چاہیے کہ آٹومیٹکلی جو نہ حلف اٹھائے 1 مہینے 2 مہینے تو کچھ ٹائم دے دیں، اس کے بعد وہ ان کی سیٹ کو خارج کر دیا جائے. یہ ایک لوگوں کو کی نمائندگی کا فریضہ ہے. یہ کوئی چودھری نثار صاحب کی ایگو کا یا ان کے سیاسی قد و کاٹ کا یا مرتبے کا ایشو نہیں ہے. یہ جن لوگوں نے ان کو ووٹ ڈالا ہے، جتنے بھی 1000 لوگ تھے اس حلقے کے صوبائی اسمبلی کے، ان کی نمائندگی ہی نہیں ہے اس وقت کسی کی. اب کہیں جا کے ہوئی ہے 3 سالوں کے بعد. تو یہ بھی ایک عجیب و غریب بات ہے. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ سیاست میں، پاکستان کی سیاست میں آپشنز ہمیشہ کھلی ہوتی ہیں. اگلا الیکشن آنے والا ہے، وہ اب اگلے سال ہوتا ہے کہ اپنے 2023 میں ہوتا ہے. بہت سارے لوگ اس کے اوپر تھیریز دے رہے ہیں، مگر جب بھی ہوگا تو اس وقت ایک نئی بساط کی ضرورت تو پڑے گی، کیونکہ جو موجودہ ایکسپیریمنٹ ہے بزدار صاحب کو وہاں پہ لگانے کا اور وہ وسیم کا پورا تو دیکھیں پٹ چکا ہے. اب اس میں اگلے جو الیکشن ہوں گے، جو گورنمنٹ آنی ہے، اس میں آپ کو آپشنز کھولنی پڑیں گی، اور وہ آپشنز جو کہ شریف خاندان نہ ہوں، اور لیکن یہ کہ وہ شریف پی ایم ایل این کے لوگوں کو بھی ساتھ لے کر آگے چل سکیں. میں ذرا کوئکلی سوری آئی ایم انٹرجیکٹنگ کہ پروگرام کلوز کرنا ہے، تو میں ذرا گل صاحب سے بھی ان کا پوائنٹ آف ویو لے لوں. گل صاحب، نئی آپشن ہیں جس طرح کہہ رہے ہیں نئی بساط کی ضرورت پڑے گی، از دیٹ اٹ؟ دیکھیے اس میں مستقل تو سیاست میں کوئی بھی چیز نہیں ہے. جس انداز سے یہ حکومت چلی ہے، ان میں کافی ساری اپنی انہوں نے کرنسی کھوئی ہے، اور اتنے غیر لچکدار رویے کے ساتھ تو آپ کوئی پارلیمانی نظام نہیں چلا سکتے، نئی لیجسلیشن نہیں کر سکتے، ترقیاتی کاموں کے حوالے سے آپ نئے کام نہیں شروع کر سکتے. سو انہیں یا تو لچکداری کا مظاہرہ کرنا پڑے گا یا پھر ظاہر ہے دوسری آپشن کی طرف جانے گا، اور جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ خود کو دوسری آپشن کے لیے تیار کر رہی ہیں. Nothing more to it. اس سے زیادہ ہمیں کوئی زیادہ امیدیں نہیں لگانی چاہیے، کیونکہ جو آپ دیکھیے جب سعودی عرب گئے وزیر اعظم بھی اور آرمی چیف بھی چلے گئے، تو اس کے بعد سے وہ تمام لوگ جو کہ دعائیں مانگ رہے تھے اس سے پہلے کہ شاید ان کے آپس میں بڑے اختلافات ہیں، ان کی امیدوں پہ بڑی آس پڑی ہوگی. نہیں، لیکن ابھی تو ایز فار ایز پنجاب از کنسرن میرا نہیں خیال کہ پی ایم ایل این خود بھی چاہتی ہے کہ وہاں پہ کوئی تبدیلی آئے. وہ چاہتے ہیں بزدار صاحب جتنی دیر نظر آئیں تو اس میں ہماری یاد زیادہ آئے، تاکہ بزدار صاحب کے جتنے کام ہیں ان کی جو نالائکیاں ہیں دیٹ میکس پی ایم ایل این لک گڈ. نو، آپ تو میرا خیال یہ ازیوم کر رہی ہیں نا کہ بزدار بھی بہت نالائق ہے، عمران خان بھی بہت نالائق ہے. میں ازیوم نہیں کر رہی، نظر آ رہا ہے. نہیں، آپ دیکھیں نا، ہم جب میڈیا پہ بیٹھ کے اس طرح کی بات کریں، میں ان کا ترجمان نہیں ہوں، لیکن وی آر ایزیومنگ کہ یہ بڑے نالائق ہیں. ان کو آئیڈیا نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے کتنے آن گراؤنڈ ان کے خلاف کتنے لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں. یہ تو جب انتخاب ہوگا میرا خیال اس وقت پتہ چلتا ہے کہ ان کی اپنی نالائکی ہے یا وہ بیوروکریسی سندھ میں اور پنجاب میں جو کہ 40 سال سے کسی اور کی غلام تھی. سر، پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ کا 9 مہینے اجلاس نہیں ہوتا، وہاں پہ بجٹ آپ کا جو ہے وہ لاپس کر رہا ہے، اس میں صرف بیوروکریسی. بالکل، اس میں دیکھیں یہ مسائل بالکل ہیں، یہ بالکل مسائل ہیں، لیکن انہوں نے جس طرح ڈنڈا اٹھا رکھا تھا بیوروکریٹ کے خلاف، سیاستدان کے خلاف شروع سے، اس کی وجہ سے ان کو بڑے مسائل کا سامنا. آن دیٹ نوٹ ویل ہیو ٹو کلوز دی پروگرام. گل صاحب آپ کا بہت شکریہ، جنرل صاحب آپ کا، رومی صاحب آپ کا بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت نکالا. ویل سی یو نیکسٹ ویک. گڈ نائٹ، اللہ حافظ.